اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں ایک کلام پیش کرنا چاہ رہا ہوں. گلے پچل چکا جس دم حسین کے خنجر، عجیب درد بھرا تھا وہ اسر کا منظر، خیام شاہ میں گھس آیا شمر کا لشکر، خیام شاہ میں گھس آیا شمر کا لشکر، یہ نوحہ کرتی تھی جس دم حسین کی دختر، خدا را مجھے پا طرز کھاؤ میں سکینہ ہوں. خاص طور سے توجہ. سفر میں میرے چچا نے مجھے سنبھالا تھا، بڑے ہی نازوں سے بابا نے مجھ کو پالا تھا، بڑے ہی نازوں سے بابا نے مجھ کو پالا تھا، تماچے مجھے پانا برساؤ میں سکینہ ہوں، خدا را مجھے پا طرز کھاؤ میں سکینہ ہوں. مجھے تو بابا کے سینے پہ نیند آئے گی، چچا کی لوری میری تشنگی بجھائے گی، کوئی تو بابا سے ملواؤ میں سکینہ ہوں. بی بی سکینہ گریہ کرتی ہے. ستم کی ماری پہ تم نے یہ ظلم ڈایا ہے، بنا ماری کے ناکے پہ کیوں بٹھایا ہے، نہ میرے ناخے کو دوڑاؤ میں سکینہ ہوں، خدا را مجھے پا ترس کھاؤ میں سکینہ ہوں. سجا ہے دلوں کے زخموں سے یہ بدن میرا، لہو میں ڈوبا ہوا ہے یہ پیر حل میرا، میرا یہ کرتا بدلواؤ
मैं सकीना हूँ, खुदा रा मुझे पा तरज खाओ, मैं सकीना।